أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من لم يشكر المخلوق لم يشكر الخالق رسول الله صلى الله عليه وسلم ارشاد ہے کہ جو مخلوق کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا وہ خالق کا شکریہ بھی نہیں ادا کر سکتا اور یہاں مخلوق کا لفظ ہے یعنی اللہ کے جو پیدا کیے ہوئے لوگ ہیں اور چاہے کہ کوئی مذہب لفظ مسلمان نہیں یہاں پر لفظ مومن یہاں پر نہیں ہے کہ مومن مومن کا شکریہ ادا کرے یا مسلمان مسلمان کا شکریہ ادا کرے بلکہ لفظ مخلوق ہیں یعنی آپ کے ساتھ کوئی بھی نیک سلوک کرے چاہے کسی بھی مذہب کا کیوں نہ ہو تو آپ کا فریضہ ہے اور اسلامی فریضہ کہ آپ اس کا شکریہ ادا کریں کیونکہ لفظ مخلوق میں سب شامل ہو گئے تو اب یہی وجہ ہے کہ ہمارا جن نے ساتھ دیا ہے ہم ہمارے پاس واجب لازم ہے کہ ہم ان کا شکریہ ادا کریں ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو نیا وقف بورڈ بنا ہے اس میں جو پچھلے انتہائی بے ایمان لوگ ہیں ان کو ہٹایا جا رہا ہے اور کوشش یہ کہ ایماندار لوگوں کو لایا جائے یہ بھی جو ہوا ہے وہ ہم یوگی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہیں نے اس سلسلے میں بھائی بھرپور مدد کی اور آج جو یہ وقف بورڈ بنا ہے یہ انہیں کی وجہ سے بننا ہے کہ آج یہی ہے کہ اچھے لوگوں کو ووٹ دیا جائے کہ جو ہمارے قوم کے حق میں ہوں ان کو ووٹ دیا جائے جو دنگی فساد روکنے میں سکشم ہوں ان کو ووٹ دیا جائے اور جو ہماری مدد کر رہے ہیں ان کو ووٹ دیا جائے جنہوں نے ہمیشہ دھوکہ دیا ہے وہ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو ووٹ دینا جو ہے وہ اپنے کو دھوکہ دینا ہوگا اس سلسلے میں احتیاط کی جائے اتنی میری گزارش ہے اس سے زیادہ میری کوئی اور گزارش نہیں میں ہوں دیوکی نندن مشرا آپ دیکھ رہے ہیں پبلک نیوز ٹی وی اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں ہاں ایک بات اور ہمارے اس چینل کو فالو کریں سبسکرائب کریں تاکہ جیسے ہی ہم کوئی نیا ویڈیو ڈالتے ہیں سب سے پہلے آپ تک وہ پہنچے